वेलकम बैक नाजरीन। टारगेटेड ऑपरेशन का फैसला किया गया था लियारी में और यही देखते आ रहे हैं हम मुसलसल कि जब भी इस तरह का ऑपरेशन प्लान किया जाता है तो इलाके के कुछ खास लोग, खास तौर पर इलाके की खवातीन सामने आ जाती हैं, ऑपरेशन के खिलाफ एहतजाज करते हुए नजर आते हैं। इमरान हफीज हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानते हैं। इमरान, बताइएगा कि सिर्फ पुलिस तो कार्रवाई करती हुई नजर आती है लियारी में, हमें आपको क्या नजर आता है? रेंजर्स का कोई किरदार नजर आ रहा है लियारी में? देखें जी, बहुत सी मकामात के ऊपर जो है वो रेंजर्स और पुलिस का जो है वो आपस में कोऑर्डिनेशन ही नहीं होता है। अब पुलिस आती है, पुलिस पहले पहुंचती है यहाँ पर और जो स्ट्रेटजी जो है वो फायरिंग के हवाले से जो स्ट्रेटजी अपनाई जाती है, उसके बाद जो रेंजर्स आती है वो अपनी स्ट्रेटजी यहाँ पर शुरू कर देती है। इसी वजह से तो कोई नतीजा नहीं निकल पाता है और यही फुकदान जो है वो हमेशा हमेशा बारहा देखने में आया है कि यही सिलसिला जारी रहता है कि क्योंकि रेंजर अंदर जाती है, फ्लैश मार्क करने के बाद जो वापस आती है, जिनको पुलिस धकेल चुकी होती है फायरिंग करने के बाद, वो तमाम अफराद जो है फिर दोबारा जो है उनकी गाड़ियों के पीछे पीछे रोडों के ऊपर आ जाते हैं और फिर जो है पुलिस के पास करने के लिए रह क्या जाता है कि वो जितने घंटों की जो उन्होंने कार्रवाई करी, जो करने के बाद मुजाहिरीन को जो है उन्होंने अपने अंदर की जानिब, गलियों की जानिब धकेला है, रोड क्लियर की है, वही चीज़ जो है वो दोबारा जो है उनका सामना उनको करना पड़ता है इस चीज़ का। अब इसी तरीके से हम ये बता रहे हैं कि जिस तरह शरफुद्दीन मेमन साहब ने ब्रेक से पहले एक बात करी कि पूरे मुल्क को जो है डीवेपनाइज करेंगे। डीवेपनाइज करने के बाद जो देखिए एक आम शहरी को अगर जिस तरीके से अगर लीगल असला भी अगर ये कैंसिल करके उसको जमा कर लेते हैं तो आप शहरियों को तो जो है वो मुकम्मल तौर पर उसको मुल्ज़मान के रहमो करम पे छोड़ देंगे, आप उनको निहत्ता कर देंगे। जबकि जो मुल्ज़मान है, जो जराइम पेशा अफराद है, वो तो रखते ही जो है गैर कानूनी असला है और वो तो बिल्कुल खुला बेफिक्र और बिला खौफ व खतर जो है अपनी कार्रवाइयाँ अंजाम देते रहेंगे। जी इमरान, मैं थोड़ा सा यहाँ ऐड करूँगा, ये डीवेपनाइजेशन का मतलब ये नहीं है कि आम शहरी के पास जो लाइसेंस्ड है उससे वापस ले लिया जाएगा। नो, ऐसा नहीं है। डीवेपनाइजेशन प्लान में ये एक ज़रूर है कि जो हमारा जो डाटा है, जो हमारे पास मौजूद है, इसलिए हमें ये तो पता चलना चाहिए कि एक शख्स के पास कितना वेपन मौजूद है। अब हमारा कोई नेशनल लेवल पे कोई कंप्यूटराइज्ड डेटाबेस नहीं है, हमारा सिंध लेवल के ऊपर कोई कंप्यूटराइज्ड डेटाबेस मौजूद नहीं था। हमने अब शुरू किया है ये पहला स्टेप है डीवेपनाइजेशन की तरफ, कि पता होना चाहिए कि अगर शरफुद्दीन मेमन के पास अगर वेपन है तो कितने वेपन है। पता चला कि मैंने यहाँ से भी लिया हुआ है, मैंने वहाँ से कोटा से भी लिया हुआ है, मैंने पंजाब से भी लिया हुआ है, मैंने वहाँ से पख्तूनख्वा से भी लिया हुआ है, तो मैं तो वेपन जमा करता जाऊँ और कोई नेशनल लेवल के ऊपर डाटाबेस अवेलेबल ही नहीं है। तो डीवेपनाइजेशन का पहला स्टेप ये होगा कि जो लोग जिनके पास लाइसेंस है उसका कंप्यूटराइज्ड होगा, हमारे पास रिकॉर्ड होगा उसका। फिर उसके बाद दूसरे स्टेप्स लिए जाएंगे जिसमें स्मगलिंग को रोकने की कोशिश की जाएगी और ये जो इर्रेगुलर जो मैन्युफैक्चरिंग है इसको रोका जाएगा। फिर जिनके पास इलीगल वेपन है उसके लिए एक प्लान है, हमने एक तशकील दिया है प्लान। नो, होम डिपार्टमेंट की तरह हमने अपना भी बनाया एक है और उसमें ये सारी तजावीज़ हैं कि जो जिसके पास इलीगल होगा, जाहिर है उसके लिए भी हमने कोई इंसेंटिव भी रखा है कि अगर कोई अपना सरेंडर करना चाहे तो वो सरेंडर करेगा तो उसको हम कॉम्पनसेट भी करेंगे। ठीक है, ट्राइबल बेल्ट की तरफ इस तरफ जो है वो वेपन को बहुत अहमियत देते हैं और अगर कहीं कहीं इलीगल वेपन मौजूद है तो आपने कहीं इंसेंटिव प्लान भी देना होगा और अगर इस तरह अगर आपने छापे मारे और ये किया तो फिर आपको रिएक्शन नजर आएगा। तो आपने उसको फेज वाइज करना होगा। पहले फेज में हमने कंप्यूटराइज जो है वो अपना डाटा शुरू कर दिया है, आपने देखा होगा होम डिपार्टमेंट अब जो है वो पूरा कंप्यूटराइज करे। अभी जो जितने मिल रहे हैं, पीछे जो बैकअप है वो भी ज़ाहिर है जो पुराने वो कैंसिल होंगे। ये नहीं कि उनसे वेपन वापस ले लिया जाएगा, मगर सिर्फ और सिर्फ उसको हम ट्रांसपेरेंसी के लिए कि हमें पता चलना चाहिए कि किसके पास है। उसके साथ साथ फिर दूसरी जो है मैन्युफैक्चरिंग के पास जाएंगे, उसके बाद जो डीलर्स आपके हैं उसको भी हम अंडर वन अम्ब्रेला लेकर आएंगे। हमारे पास रजिस्टर्ड होने चाहिए ताकि हमें पता चले कि आम डीलर्स कितने हैं। उसके साथ साथ जैसे कि वहां से भी बहुत सारी चीजें होती हैं। फिर दूसरा ये है कि जिनके पास इलीगल वेपन है उनको हम जो है वो इंसेंटिव देंगे कि वो अपना हथियार जो है वो सरेंडर करे और उसको हम कॉम्पनसेट भी करेंगे उसके वेपन के लिए। तो ये वो सारे प्लान्स हैं जिसके ऊपर हम काम कर रहे हैं और मैं समझता हूं कि जो डीवेपनाइजेशन का प्लान जो असेंबली में भी है, मैं समझता हूं उसको भी पार्लियामेंटेरियंस जो हैं उसको टेकअप करें और मैं समझता हूं टॉप प्रायोरिटी पर लेना चाहिए और इस इशू को जो है इसको एड्रेस करना चाहिए। और जो बातें हम कर रहे हैं तो ये जब तक हम इसको एक फॉर्मुलेट नहीं करेंगे एक्ट की शक्ल में या मतलब कानून की शक्ल में, ज़ाहिर है फिर इन चीज़ों को आप मूव कर सकते हैं। शरफुद्दीन मेमन साहब, पुलिस और रेंजर्स की कोऑर्डिनेशन के ऊपर हम बात करते हैं, क्यों नजर आती है? ये देखिए, ये इसके ऊपर हमने बहुत बात की है
اور ہمارے ہوم منسٹر صاحب نے ابھی ریسنٹلی ایک میٹنگ کال کی اور اس میں جو انٹیلیجنس کے جو ہمارے ادارے ہیں وہ بھی اس میں شامل تھے کہ ہمارے پاس جو ہے یہ کوارڈینیشن میں ہونا چاہیے. بالکل درست ہے, کہیں نہ کہیں یہ کوارڈینیشن میں بھی ہمیں نظر نہیں آتی کہ بھئی کہیں یہ بریک ہو جاتا ہے, مگر میں سمجھتا ہوں کہ یہ جس طرح رینجرز کو بھی جو ہے وہ فری ہینڈ دیا گیا ہے تاکہ ان کے بھی اگر انفارمیشن ان کا اپنے پاس کوئی انفارمیشن آتی ہے تو وہ انڈیپینڈنٹلی ایکٹ کر سکتے ہیں. تو یہ ان کو ہم نے ظاہر ہے یہ ایک ایکسٹرا جو ہے ان کو پاورز دیے گئے ہیں اسی لیے کہ تاکہ کراچی میں اگر کہیں آپریشن کرنا ہو تو یہ نہ ہو کہ وہ ٹوٹلی پولیس پہ ڈیپینڈ کریں. تو پولیس اپنا کام کر رہی ہے, مگر دیکھیں کمانڈ دیکھیں بالکل صحیح کمانڈ تو دیکھیں ہمارے ہوم منسٹر صاحب کا کمانڈ ہے, وہ اس میں رینجرز ہو یا پولیس ہو یا کوئی بھی ہمارے ایون ایف سی بھی ہمارے ساتھ بیک اپ میں کام کر رہی ہے. میرے خیال میں تعداد مجھے 100% نہیں ہے مگر کوئی 2000 کے قریب جو ہے ایف سی بھی موجود ہے. تو یہ وہ فورسز ہیں, ظاہر رینجر سپورٹ کے طور پہ آئی ہے, مین کام پولیس کا ہے, مگر رینجرز کو بھی اسی لیے فری ہینڈ دیا گیا ہے اور اس کو بھی یہ پاورز دیے گئے ہیں کہ وہ انڈیپینڈنٹلی ایکٹ کر سکے. فری ہینڈ تو ہے رینجرز کو, مگر مشترکہ میں آپ کو بتاؤں بہت ساری کاروائیاں مشترکہ ہوئی ہیں, یہ شاید نظر آپ کو نہیں آتی ہیں, مگر جو ٹارگیٹڈ کام ہو رہے ہوتے ہیں اس میں مشترکہ آپریشنز ہوئے ہیں اور وہاں کامیابیاں ہوئی ہیں. یہ بالکل میں آپ کو غلط بیانی سے کہا نہیں, بالکل آپ کو حقیقت یہ ہے کہ آپ بہت سارے مشترکہ بھی کام ہو رہے ہیں اور بہت ایسے کام پولیس یا رینجرز جو ہے انڈیپینڈنٹلی بھی کام اپنے کر رہی ہیں. تو ہو سکتا ہے کہ آن دا فیس آف اٹ آپ کو نظر نہیں آ رہا ہو کہ یہ بالکل ایک ساتھ کام کر رہے ہیں, مگر ان کی جتنی کاروائیاں ہیں اور چین آف کمانڈ جو ہے وہ سینٹرلائزڈ ہے. ایک ہی چین آف کمانڈ ہے, ہمارے ہوم منسٹر صاحب ہیں, ہمارے چیف منسٹر صاحب ہیں, ہمارے گورنر صاحب ہیں, یہ وہ سارے کے سارے انوالوڈ ہیں جن کو پتہ ہے کہ کراچی میں کون سے علاقے ہیں جہاں پر یہ کام ہو رہا ہے. تو یہ چیزیں کوارڈینیشن ظاہر ہے ضرور یہ بہت اہمیت اس بات کی ہے کہ کوارڈینیشن جتنی ہوگی اچھی ہوگی, انٹیلیجنس نیٹ ورک جتنا ہمارا اسٹرانگ ہوگا, ہیومن انٹیلیجنس ہو اور جو ٹیکنیکل سپورٹ ہمیں ملتی ہے وہ جتنی اسٹرانگ ہوتی جائے گی اتنے ہماری یہ فورسز جو ہیں وہ کامیاب ہوں گی. ٹھیک, آپ کو کیا لگتا ہے کہ پولیس کے بس کی بات ہے, صرف پولیس اس تمام لیاری کی سچویشن کو کنٹرول کر سکتی ہے؟ میں نہیں سمجھتا ہوں ہم کیوں صرف لیاری کو ایک صرف بناتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کراچی میں جو حالات رہے ہیں وہ دہشت گردی کے حوالے سے ہو, وہ کرائم کے حوالے سے ہو, اسٹریٹ کرائم کے حوالے سے ہو, بدتخوری کے حوالے سے ہو, وہ کوئی بھی ایسا کرائم ہو, اسی پولیس نے آپ کو ظاہر ہے اس میں کام کرنے کی ضرورت ہے. پولیس کے انفراسٹرکچر کی ہم بات کرتے ہیں, اس میں ڈیفینیٹلی آپ کو انویسٹمنٹ کرنے کی ضرورت ہے. آپ کی جو ہیومن ریسورسز ہیں اس کو بڑھانا ہوگا. آپ کی یہ 33 یا 30 ہزار کی نفری جو 17 ہزار کی نفری آن گراؤنڈ ہے یہ بالکل کافی نہیں ہے. اب آپ کو ابھی پراپر طریقے سے میرٹ کے اوپر آپ کو سلیکشن اور اس کے ساتھ ساتھ اس میں آپ کو اس میں اضافہ کرنا ہوگا اور اچھا خاصا اضافہ کرنا ہوگا. عمران سے یہاں پر بات کروں گی. عمران, آپ سے یہاں پہ یہ جاننا چاہوں گی کہ لیاری کا علاقہ جس قسم کا ہے یہاں پر آپریشن کرنا کیا آسان ہے؟ نہیں دیکھیں, یہاں پر جو ہے وہ جو لیاری کا خصوصاً جو علاقہ ہے جو ایک سلم سوسائٹی جس کو جس کو کچی آبادی جو ان اتھورائز طور پر جو بن گئے ہے, ان میپڈ آبادی ہے. یہاں پر اتنی تنگ گلیاں ہیں کہ یہاں کا جو مقامی شخص ہے وہی ان گلیوں سے اور ان چھوٹی چھوٹی تنگ گلیوں سے واقف ہے. اب ان کو پتہ ہے کہ یہ گلی کہاں سے نکل رہی ہے اور کہاں جاتی ہے, اور یہاں کا جو باہر کا کوئی بھی شخص جو ہے وہ ان گلیوں سے بالکل نا واقف ہے. اور ایسی صورتحال کے اندر جو ہے کوئی بھی باہر سے آ کے یہاں پر آپریشن کرے گا تو بالکل اس کے لیے کوئی بھی مقصد نتیجہ خیز نہیں ہوگا, نہ ہی کوئی اس کا نتیجہ برآمد ہو سکے گا. یہاں کی جو نفری ہے اگر اس کو ہی جو پولیس ہے وہ ان علاقوں سے جو پولیس ہے یہاں پر ان سے وہ کافی حد تک ان راستوں سے واقف ہے. اگر ان کو ہی اگر وسائل دے دیے جائیں تو کافی حد تک جو ہے وہ کامیابی حاصل ہو سکے گی. یہاں پر مسئلہ سب سے بڑا یہ ہے کہ ہماری کراچی پولیس ہے جو اس کے پاس جو وسائل نہیں ہے کسی قسم کے, نہ ہی ان کے پاس اس قسم کا جدید اسلحہ ہے کہ وہ جرائم پیشہ عناصر سے کھڑے ہو کے لڑ سکیں. یہاں پر مخصوص طور پہ جو اسلحہ ہے جو جس طرح میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ G3 اور SMGیاں ہیں اور ان کے پاس جو جوابی ان کے پاس جو کارروائی کی جاتی ہے وہ انتہائی جدید طور پر یہاں پر صرف ایڈ کروں گا کہ یہ بالکل میں نے جس طرح میں نے خود کہا کہ انفراسٹرکچر میں انویسٹمنٹ کی ضرورت ہے. اس میں جہاں میں نے پہلے بھی کہا تھا پروگرام میں آپ کے کہ یہ لیاری میں ایسے علاقے ہیں جو بڑی تنگ گلیاں ہیں, انکروچمنٹس ہو کر, تو وہاں پر پولیس کی موومنٹ جو ہے مشکل ہے. تو اسی وجہ سے ایریل مانیٹرنگ اور ایریل جو ہے اس کے اوپر بھی جو ہے وہ رحمان ملک صاحب آئے تھے اور انہوں نے کہا تھا کہ ہم یہ کام کرنے شروع کرنے والے. جو پولیس کی جو اس کی وسائل کی بات ہو رہی ہے اس میں جو لوکیٹرز ہیں خاص طور پر
وہ لوکیٹرز بھی پولیس کو پرووائڈ کیے جا رہے ہیں تاکہ وہ ٹیکنیکلی وہ اتنے ساؤنڈ ہوں کہ وہ کسی اور پہ ڈیپینڈ نہ کریں. وہ فوری طور پہ کہیں ایکشن کرنا ہو تو وہ اس علاقوں میں فوری طور پہ ایکشن کریں, اور وہ ظاہر ہے جب وہ ان کے پاس یہ سارے آلات موجود ہوں گے, جدید آلات موجود ہوں گے, تو آپ کو رزلٹ جو ہے سامنے نظر آئیں گے. بہت شکریہ شرف الدین میمن صاحب, آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا, اسٹوڈیوز میں جوائن کیا. پولیس کو وسائل دینے کی ضرورت ہے, اصل بات یہ ہے. آپ ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کر سکتے ہیں کب تک @DawnNews.tv پر, اور اصل بات یہ ہے کہ لیاری کی صورتحال ہو یا شہر کے دیگر علاقوں میں صورتحال ہو, اس کو کنٹرول کرنے کے لیے مشترکہ لاہ عمل کی, مشترکہ اسٹریٹجی کی ضرورت ہے, اور پراپر قانون سازی اس کے لیے بھی بہت ضرورت ہے. بہت شکریہ آپ سب کا, اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.